بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. على أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. صدق الله العلي العظيم. اور بلندتر سلامت قرآن حکیم کا یہ مقام سخن وہ ہے کہ جس میں رب کا جلال ربوبیت ظاہر ہو. ربوبیت میں جلال بھی ہے، جمال بھی ہے، لیکن یہ مقام سخن وہ ہے، یہ آیت وہ ہے کہ جس کا آغاز ہی بتاتا ہے کہ یہ مقام ہے اظہار جلال ربوبیت کا. کلن اگر اس فقیر کی یہ تعبیر آپ کے ذہن میں محفوظ ہو جائے سو تو سوچتے رہیے گا کہ بعثت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اظہار جمال ربوبیت ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، اور ولایت مرتضی اظہار جلال ربوبیت. اب خود اس فقرے کی تشریح کے لیے بہت وقت چاہیے. صفات جلال کو صفات جلال کیوں کہتے ہیں؟ صفات جمال کو صفات جمال کیوں کہتے ہیں؟ اور یہ فقیر کیوں عرض کر رہا ہے کہ اصلاً بعثت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور صلوات پڑھ لیجیے. حضور کی بعثت رحمت للعالمین کی بعثت، جن کے لیے قرآن مجید میں یہ قصیدہ موجود ہے کہ وما ارسلناك الا رحمة للعالمین، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر عالمین کے لیے رحمت بنا. اور یہی نہیں بلکہ شروع سے آخر تک کتنے مقامات ہیں جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
نعتیں لکھی ہیں پیغمبر نے, پروردگار عالم نے قرآن مجید میں, انک لعلی خلق عظیم, اور الا ماشاء اللہ. مجھے اس وقت بہت پرانا جملہ اپنا یاد آ رہا ہے کہ یہ قرآن مجید کچھ اس صنعت میں نازل ہوا ہے کہ اگر پہلی نظر ڈالیے تو معلوم ہوتا ہے کہ از اول تا آخر ایک قصیدہ توحیدیہ ہے, ایک قصیدہ حمدیہ ہے. پھر اسی پہ نظر ڈالیے تو معلوم ہوتا ہے کہ از اول تا آخر ایک قصیدہ نعتیہ ہے. پھر اسی پہ نظر ڈالیے تو معلوم ہوتا ہے از اول تا آخر ایک قصیدہ ہے منقبت کا, جو شان امیر المومنین علی بن ابی طالب. یہ سب مقامات سخن بہت غور اور تأمل اور تدبر اور تفکر اور تعمق چاہتے ہیں. بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت اظہار جمال ربوبیت ہے, اور ولایت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اعلان, اظہار, تنصیص, یہ اظہار جلال ربوبیت ہے. واقعی دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں اس فقرے کا, اس ایک فقرے کا حق ادا کر سکوں, کہ یہاں جو میں عرض کر رہا ہوں جلال ربوبیت کا اظہار ہے, اس سے کیا مراد ہے. اس میں بہت سی ظاہری اور باطنی باتیں سامنے آئیں گی, لیکن جو بالکل سامنے کی بات ہے, جس کی طرف اکثر خطبہ اشارہ بھی کرتے رہتے ہیں, جو بالکل سامنے کی بات ہے وہ اس آیت کے انداز تخاطب سے متعلق ہے. یہ نقطہ مشہور ہے, معروف ہے, آپ حضرات کے ذہنوں میں بھی ہوگا, نہیں ہوگا تو ہونا چاہیے, کہ حضور کی شان یہ ہے کہ پورے قرآن مجید میں حق سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے جتنے نبیوں کو پکارا ہے, براہ راست ان کا نام لے کے پکارا ہے, یا آدم, یا نوح, یا موسیٰ, یا عیسیٰ, جس کا نام لیا ہے, الا آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. پورے قرآن مجید میں کہیں حضور کا نام اس طرح نہیں لیا ہے, یا محمد. اس میں پکارنے والے کا مقام الگ ہے, جس کو پکارا جا رہا ہے اس کی بھی منزلت الگ ہے. تو پروردگار نے جہاں بھی اپنے حبیب کو پکارا ہے القاب کے ذریعے سے, طہٰ, یاسین, یا ایھا المزمل, یا ایھا المدثر, جو حیات, جو انداز حضور کا ہے اسی انداز سے پکار لیا. یہ ہے کمال حب, کمال عشق, کمال محبوبیت. لیکن انداز سے, اداؤں سے, صفات سے پکارنا یہ بھی اسلوب جمال ہے. لیکن عہدے اور منصب کے حوالے سے پکارنا یہ انداز دوسرا ہے. یہاں پر منصب کے حوالے سے پکارا گیا ہے, یا ایھا الرسول, اے میرے پیغمبر. یعنی معاف کیجیے گا, یہ بچوں کے سمجھانے کے لیے ہے کہ دیکھیے بڑی سطح پر بھی ایک گفتگو کا اپناپن تو ہوتا ہے نا. اب بس کیجیے کوئی پرائم منسٹر ہے, وہ اپنے کسی ملک کے
एम्बेसडर से गुफ्तगु कर रहा है, तो वो ये थोड़ी कहता है मिस्टर एम्बेसडर, अब वो नाम ले लेते हैं। लेकिन जब कहे मिस्टर एम्बेसडर, इसका मतलब कि कोई बात ऐसी है जो बड़ी अहमियत की है, जो ओहदे से ताल्लुक रखती है, ममलिकत के राज से ताल्लुक रखती है, किसी अहम पैगाम से ताल्लुक रखती है। यहाँ सूरत हाल ये है कि ना नाम लिया, ना किसी सिफत से पुकारा, ना किसी अदा से पुकारा, या अय्युह रसूल, ए पैगंबर। और उसके बाद फरमाया या अय्युह रसूल बल्लिग, ए मेरे पैगंबर पैगाम पहुंचा दीजिए। ये अंदाज ही अंदाजे जलाल है। और आखिर आयत उसका मजीद सबूत फराहम करती है, या अय्युह रसूल बल्लिग मा उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिक। अब देखिए, मैंने जो रब के साथ ये दो कलमे इस्तेमाल किए थे, जलाल रुबूबियत और जमाल रुबूबियत, इस आयत में भी लफ्ज रब है। ऐ रसूल पहुंचा दीजिए वो पयाम जो आपके ऊपर नाजिल हुआ है आपके रब की तरफ से। وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, और अगर आपने ये नहीं किया, फमा बल्लगता रिसालता, तो आपने उसकी रिसालत ही नहीं पहुंचाई। बहुत मशहूर है आयत ये, आप में से अक्सर को याद है और अक्सर इन निकात की तरफ मुतवज्जह किया जाता रहता है। ये आयत कुरान मजीद में मौजूद है और मुफस्सिरीन ला माशाल्लाह हर साल 2-4-10 नई तफसीरें छपती हैं। जो लोग, हमारी बात छोड़ दीजिए, हमारा नजरिया हमारा अकीदा तो मालूम है, लेकिन जो लोग इस आयत करीमा को रोज़े गदीर से मरबूत नहीं समझते और अम्र विलायत से मुतअल्लिक नहीं जानते, उनके लिए एक सवाल जरूर है। ये बताइए कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ऊपर ये आयत कब नाजिल हुई और आखिर किस हुक्म से मुतअल्लिक नाजिल हुई? क्या बिल्कुल शुरू में नाजिल हुई थी? ये कौल कहीं नहीं मिलेगा आपको। बिल्कुल शुरू में जब बेअसत हुई है उस वक्त ये आयत नाजिल हुई थी? नहीं, उस वक्त तो ये आयत नाजिल हुई थी वांदर हकीरतकल अक्रबीन, एकरा बिस्मे रब्बिकल लजी खलक, या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ये सब शुरू की आयतें हैं, आवाज की। तो ये कब आयत नाजिल हुई आखिर? क्या ये पैगंबर पहुंचा दीजिए पैगाम। मालूम हुआ कि ये बहरहाल आखिर की आयत है। अच्छा, तो मसला उलझ गया। ये बताइए कि कोई ऐसा हुक्म भी है जो अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ हो रसूल ने ना पहुंचाया हो? कोई मुसलमान ऐसी कोई नजीर पेश कर सकता है, कोई मिसाल पेश कर सकता है, कोई मौका पेश कर सकता है कि कोई हुक्म अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ और हुजूर ने ना पहुंचाया हो? कोई ऐसा हुक्म, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, जिहाद, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, इबादात से मुतालिक, मुआमलात से मुतालिक, कोई हुक्म जो हुजूर पर नाजिल हुआ हो और हुजूर ने ना पहुंचाया हो, मुमकिन है ये? पूरी उम्मत कहेगी कि ये मुमकिन नहीं है। जब कोई हुक्म नाजिल होता था फौरन हुजूर पहुंचा देते थे, और जब तक हुक्म नहीं नाजिल होता था
उस वक्त तक कोई बात पहुंचाते भी नहीं थे। दोनों बातें हैं और फरमाया जब नाजिल होता था तो पहुंचा देते थे और जब तक नाजिल नहीं होता था नहीं पहुंचाते थे। ये थी शान रिसालत, ये थी शान अमानत, ये थी शान सदाकत। तो मालूम है जब भी कोई पैगाम नाजिल हुआ, कोई हुक्म नाजिल हुआ, फौरन पहुंचा दिया। तो ये अचानक, ये लहजे के बदलने का तसव्वुर क्या है, ये सबब क्या है? ऐ रसूल पहुंचा दीजिए जो आप पर नाजिल हो चुका है। यही आयत है कि नाजिल भी हो चुका है और पहुंचाया नहीं है और अब मौका है पहुंचाने का। और हमारे आप इस एक आयत के बुतून में क्या क्या है, आयत की करत तो कीजिए, बार बार पढ़िए तो सही आयत। ऐ रसूल पहुंचा दीजिए जो आप पे नाजिल हो चुका है, यानी नाजिल हो चुका है तो अब कौन सी चीज नाजिल हो चुकी है जो नहीं पहुंचाई? बड़ा सवाल है। और अब मौका यह है कि पहुंचा दीजिए। ये वो मकामात हैं कि आम मुफस्सरीन, आम मुतर्जिमीन जितना भी दावा करें कि कुरान बहुत आसान है, हम अरबी डिक्शनरी देख के तर्जमा कर सकते हैं, वो हल नहीं कर सकते मकामात जब तक के सही रिवायात की तरफ रुजू ना करें। वो रिवायात जो अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम से अच्छा, फिर सवाल ही आगे बढ़ाता चलूं। पहला सवाल ये कि आयत कब नाजिल हुई? शुरू में बहरहाल नाजिल नहीं हुई, आखिर में नाजिल हुई। दूसरा सवाल किस हुक्म से मुताल्लिक है? तीसरा सवाल आखिर ये आयत नाजिल हुई तो रसूल ने इस आयत पे अमल किया या नहीं? अमल किया तो इस आयत के नाजिल होने के बाद कौन सा हुक्म पहुंचाया? अकीमु सलात के बाद मालूम है कि नमाज सिखाई, आतुज जकात के बाद मालूम है जकात सिखाई, वकातिलुल मुशरिकीन जिहाद सिखाया, कुतिबा अलैकुमुस सियाम रोजा सिखाया। और हमारे यहां कुरान मजीद अज़वल ता आखिर पढ़ते चले जाए, जहां जो आयत जिस हुक्म से मुताल्लिक है, चाहे वो इबादात से मुताल्लिक हो या मुआमलात से मुताल्लिक, मालूम है कि इस आयत के बाद क्या बात सिखाई, क्या किया, क्या करने का हुक्म दिया। अब मुफस्सरीन से पूछिए इतनी जबरदस्त आयत, ये अंदाज़े जलाल, ए रसूल पहुंचा दीजिए जो आप तक भेजा जा चुका है, और अगर आपने नहीं भेजा तो गोया पहुंचाया तो गोया रिसालत नहीं पहुंचाई, ऐसा पुर जलाल अंदाज खिताब, तो इसके बाद पैगंबर ने कुछ पहुंचाया या नहीं पहुंचाया? खुद कुरान मजीद में तलाश करें। एक तरफ ये उसलूब है ऐ रसूल पहुंचा दीजिए, अगर आपने नहीं पहुंचाया तो गोया कुछ नहीं पहुंचाया। अच्छा, अब जब मिशन मुकम्मल हो जाएगा तो उसकी सनद भी तो मिलेगी। तो कुरान मजीद ही में हमें एक मकाम ऐसा मिलता है जहां सनद भी मौजूद है, जहां ये है اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا। आज हमने तुम्हारे ऊपर, आज हमने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम्हारे लिए नेमत अपनी तमाम कर दी और तुम्हारे लिए इस दीन इस्लाम से राजी हो गए।
لوگ تو افراد کے لیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعائیں کرتے ہیں, یہاں تو پروردگار اس دین سے راضی ہونے کا اعلان فرما رہا ہے. آج ہم اس دین سے راضی ہو گئے. سوال یہ ہے کہ وہ پیغام کیا تھا اور یہ روایت, یہ اتنی بڑی سند کس امر سے متعلق ہے؟ ظاہر عام مفسرین کے پاس اس کا کوئی جواب معقول ہو یا نہ ہو, لیکن خود ان کی کتابوں میں بھی اور ائمہ اہل بیت سے استفادہ کرنے والوں کی کتابوں میں بکمال وضوح پوری وضاحت کے ساتھ موجود ہے کہ یہ امر کوئی امر نہیں تھا الا امر ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اور کوئی جواب نہیں ہے. جتنی بھی آپ حدیث کی کتابوں کو کھنگال ڈالیں, تفسیر کی کتابوں کا مطالعہ کریں, اور کوئی جواب نہیں ہے اس کے علاوہ. یہاں پر ٹھہر کے ایک بات اور عرض کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ارجن کے دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے اور بنا میری بھی اختصار پر ہے, اس لیے میں بس ایک دو نقطے ہی کی طرف اشارہ کر سکوں گا. جس اہتمام سے پروردگار نے حکم دیا ہے, تقاضا اس کا یہ ہے کہ حضور بھی اسی اہتمام سے اس پہ عمل کریں. تقاضا یہ, جو چیز جتنی اہم ہوتی ہے اس کو اسی اعتبار سے اسی اہمیت کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے. تو دیکھنا یہ کہ پیغمبر نے سب سے زیادہ اہتمام کس امر کو پہنچانے میں کیا. یہاں پر میں دعا کرتا ہوں, اور ایک بیٹا اپنے باپ کے حق میں کر بھی کیا سکتا ہے بجز دعا, میں اپنے والد ماجد مرحوم مغفور کے لیے دعا کرتا ہوں, پروردگار ان کے درجات بلند فرمائے. یہ نقطہ جو ابھی عرض کرنا چاہتا ہوں یہ سب سے پہلے ان کی زبان پر آیا تھا, اور یہ کتابچہ شائع بھی ہو چکا ہے حکمت تبلیغ کے عنوان سے. اور میں بیٹے ہونے کی حیثیت سے نہیں عرض کر رہا ہوں, بلکہ میں نے نہ جانے کتنی کتابوں کا مطالعہ کیا اور کتنے بزرگ خطباء سے اور علماء سے پوچھا, لیکن سب نے کہا کہ نہیں, یہ نقطہ آپ کے والد ہی کا ہے, اس سے پہلے نہیں سنا گیا. اب ظاہر ہے اس کے بعد میں بھی دو ایک بار پڑھ چکا ہوں, اور ان کے پڑھنے کے بعد اور بھی ظاہر ہے کہ نقطے تو تحفہ بن ہی جاتے ہیں, تو اور حضرات بھی یقیناً استفادہ کرتے ہوں گے. لیکن سب سے پہلے میں نے انہی کی زبان سے خود نجف اشرف میں, کربلا میں, اور اس کے بعد ہندوستان میں سنا, اور وہ آپ کو آپ تک منتقل کر رہا ہوں. جس اہتمام سے پروردگار نے حکم دیا تھا اسی اہتمام سے حضور نے پہنچایا. اور اسی کو کہتے ہیں حکمت تبلیغ. اللہ حکیم ہے اور پیغمبر بھی معلم حکمت ہیں. یعلمہم الکتاب والحکمہ, اللہ حکیم ہے, اس نے جو پیغمبر بھیجا ہے وہ بھی معلم حکمت بنا کے بھیجا ہے. تو حکمت ربانیہ اور حکمت نبویہ کا تقاضا کیا تھا؟ کہ پیغام اس طرح پہنچایا جائے کہ پہنچانے کا حق ادا ہو جائے. اور توجہ رکھیے گا اس جملے کی طرف, بہت سے حضرات جو ہر چیز پر بدعت کا فتویٰ دے دیتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ محفل غدیر کے لیے بھی سب سے زیادہ سب سے بڑا فتویٰ تو اسی محفل پہ لگتا ہے کہ یہ بدعت ہے. میں عرض کروں, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
عزیزان گرامی یاد رکھیے گا جو یہ بات عرض کر رہا ہوں, شاید اس موقع پر یہ اس سے پہلے میں نے عرض نہیں کی ہے کہ حضور اگر حکم دے دیں کسی چیز کے لیے کہ یہ کرو تو پھر وہ کرنا سنت ہے یا واجب ہے یا بدعت؟ دو ہی رتبے ہو سکتے ہیں. اگر حضور حکم دے دے تو وہ واجب ہے, جب تک کہ کوئی قرینہ نہ قائم ہو کہ یہ واجب نہیں بلکہ مستحب ہے. تیسری صورت نہیں ہے. غور فرمائیں آپ, جب حضور کہیں یہ کرو تو وہ چیز ہے واجب. اگر کوئی ایسا قرینہ قائم ہو گیا کہ نہیں حضور نے کہا تو ہے کرنے کے لیے لیکن یہ مستحب ہے واجب نہیں ہے, تو چلیے وہ مان لیں گے, مگر وہ قرینہ بھی معلوم ہونا چاہیے معتبر ذرائع سے. حضور نے جب پیغام پہنچایا, اللہ نے حضور سے کہا بلغ, توجہ رکھیے گا, اور حضور نے جب پہنچایا تو فرمایا الا هل بلغ, آگاہ رہو بتاؤ کیا میں نے پہنچایا. سب نے کہا بلا یا رسول اللہ. اب فوراً آپ نے کہا فل یبلغ شاہد الغائب, تم میں سے جو حاضر ہے وہ تبلیغ کرتا رہے غائب تک. ہم نے تم تک پہنچایا, تم نے سنا, تم نے مجھے دیکھا, اب جو موجود نہیں ہے ان تک تم پہنچاتے رہنا. یعنی قیام قیامت تک ایک نسل کا دوسرے نسل تک منتقل کرنا. ہم جو کم یہ جو امر انجام دے رہے ہیں یہ کیا ہے؟ تعمیل ہے حکم پیغمبر. جس جلال کے ساتھ حق نے کہا تھا پہنچا دیجئے, پیغمبر نے نہ صرف یہ کہ پہنچایا بلکہ حکم دے دیا کہ اب ایک مرتبہ پہنچا دینا کافی نہیں ہے میرا, تم میں سے ہر ایک پر واجب ہے, فرض ہے, لازم ہے, نسلن بعد نسلن ہر غائب تک یہ حاضر پہنچا دے. یہ انتظام تو قیامت تک کے لیے کہ گویا جشن غدیر منعقد کرنا, ممبر نصب کرنا, ممبر پر خطیب کا آ کر اس حدیث کا دہرانا کہ پیغمبر نے ہاتھ میں ہاتھ لے کر فرمایا تھا من کنت مولا فہذا علی المولا. میں آپ کو دعائیں دے رہا ہوں, پروردگار اس جوش اور جذبے کو سلامت رکھے اور ان ماؤں کو سلامت رکھے جو ایسے بچوں کی تربیت کرتے ہیں.
ہم والدین کو سلامت رکھے, جیسے بچوں کی تربیت کرتے. ولایت علی بہت بڑی ہے, اس کائنات میں ولایت علی سے بڑی کوئی نہیں. بعد از توحید باری تعالی, بعد از توحید باری تعالی و بعد از وجود مبارک و مقدس مصطفی, اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ولایت علی, جس کا پہنچانا اللہ نے نبی پر فرض کیا اور نبی نے ہر ایک پر فرض کیا. یعنی آپ کے اوپر زندگی میں جتنے واجبات ہیں, نماز واجب ہے, روزہ واجب ہے, حج واجب ہے, جتنے واجبات ہیں ان میں سے ایک واجب یہ بھی ہے, کم سے کم زندگی میں ایک بار کسی تک ضرور یہ پیغام پہنچائیں. سنو, ہم تک پہنچا ہے یہ پیغام, سنو ہم تک یہ پیغام پہنچا ہے کہ رسول حق نے فرمایا, من کنت مولا فہذا علی المولا. یہ فرض ہے فرائض میں سے. اور اب آپ کو ایک بات اور عرض کر دوں, پانچ وقت کی نمازیں واجب ہیں تو بس اس کے علاوہ پھر نہ کوئی اور نماز تو نہیں ہے نا, عید پر ہے, عید قربان پر ہے, عید غدیر کی نماز ہے, نوافل ہیں, نوافل مرتبہ روزمرہ کے, نوافل غیر مرتبہ, بہت سی مستحب نمازیں ہیں. اس کے معنی ہے کہ نماز ایک حقیقت ہے جس کا ایک مقدار واجب ہے, اس کے علاوہ بہت سی نمازیں مستحب ہیں. اسی طرح ولایت علی کا کم سے کم زندگی میں ایک بار پہنچانا واجب ہے, اور مستحب جتنا ادا کرتے رہو مرتبہ حج کر لیا تو دوبارہ حج کرنا مستحب نہیں ہے یا جائز نہیں ہے یا بدعت ہے؟ اگر ایک مرتبہ زندگی میں حج کر لیا تو دوبارہ حج میں نہ جائیے گا, بدعت ہے؟ ہے کسی میں جرات یہ کہنے کی؟ قرآن مجید میں بے شک ایک مرتبہ واجب قرار دیا گیا ہے, جن کو استطاعت ہے ان پر پوری زندگی میں ایک مرتبہ واجب ہے حج, لیکن کیا اس کے علاوہ حج نہیں کر سکتے؟ ارے توفیق ہو تو ہر سال جائیں, ثواب ہے. حج کے علاوہ ہر مہینے عمرہ کرنے کے لیے جائیں, ثواب ہے. یعنی کوئی قید نہیں ہے, جس طرح حج کی قید نہیں ہے, جس طرح زیارت کعبہ کی قید نہیں ہے, اسی طرح ذکر مولود کعبہ پر کوئی یہ تو ایک نقطے کی وضاحت تھی, بس ایک پہلو اور. ابھی میں نے وہ نقطہ عرض نہیں کیا جو والد مسجد کا ہے, یہ تو ابھی ذہن میں آ گئی کی بات عرض کیا میں نے. یہ تو ہم پر فرض ہے کہ ہم قیامت تک دہراتے رہیں گے پیغام. حضور نے کس اہتمام سے پیش کیا؟ تمام اس وقت کی مملکت اسلامی کے حجاج عرفات میں جمع تھے, حضور عرفات میں بھی پیش کر سکتے تھے یہ پیغام, عرفات میں نہیں پیش کیا, عرفات میں نہیں سنایا یہ پیغام. طواف خانہ کعبہ کے بعد مکے ہی میں مسجد الحرام میں سنا سکتے تھے, وہاں بھی نہیں سنایا.
جب حج مکمل ہو گیا رسوم حج سب کے سب ادا ہو گئے اور اب آپ واپس تشریف لے جا رہے ہیں مدینے کی طرف, تو اس مقام پہ آئے جہاں سے مجمع بکھر گیا تھا, جہاں سے راستے الگ ہوتے تھے. دیکھیے انتخاب کی مصلحتیں, جہاں سے راستے الگ ہوتے ہوں وہیں بتا دو کہ جوڑنا کہاں ہے. یہ تاریخی حقیقت ہے, کیونکہ یہ کلمہ مبالغہ نہیں, اور یہ کلمہ مبالغہ نہیں. جحفا تک, جحفا کے قریب مقام خم تک, مقام غدیر ہے خم. صرف خم اس لیے کہا پہلی بار میں نے کہ ابھی آنے سے پہلے جس کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا اس کا نام ہے صحیح مسلم, اور اس میں خم ہی کا لفظ ہے, غدیر کا نہیں ہے, خم کا لفظ ہے. یہ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ صحیح مسلم میں بھی یہ روایت موجود ہے, حضرت زید ابن ارقم سے یہ روایت موجود ہے. تمام صحاح اور سنن اور مسانید میں موجود ہے. یہ جملہ تو آپ کو یاد ہوگا, اسی ممبر سے اسی موقع پہ عرض کر چکا ہوں, حدیث غدیر. اور یہ کلمہ, یہ کلمہ طیبہ, یہ کلمہ مبارکہ, یہ کلمہ طیبہ ولایت, من کنت مولا فہذا علی مولا, یہ اس تواتر کے ساتھ پہنچا ہے کہ کوئی بھی مسلمان ذمہ دار محدث اس کا انکار نہیں کر سکتا. اور قرآن مجید کے متن کے بعد تمام احادیث میں سب سے متواتر جو متن پہنچا ہے وہ یہی ہے, اس سے زیادہ متواتر کوئی جملہ نہیں ہے. یعنی کتنی حدیثیں ہیں؟ ہزاروں, ویسے تو لاکھوں ہیں, جھوٹی سچی ملا کے لاکھوں ہیں. اور احادیث پیغمبر پہ کیا کیا ستم ہوا ہے, کیا کیا ظلم ہوا ہے. محدثین نے ایک ستم تو یہ کیا ہے کہ روایات کی تقطیع کی ہے. تقطیع یعنی ایک خطبہ پورا کہیں نہیں ملے گا حضور کا, جملے کاٹ کاٹ کے بکھیر دیے, ایک جملہ اس عنوان کے تحت, تو ایک جملہ اس عنوان کے تحت, تو ایک جملہ اس عنوان کے تحت, اور بات کہیں کی اور کسی اور عنوان کے تحت. موضوع کچھ ہے اور صحیح بخاری میں جو کیپشن ہے وہ کچھ اور ہے, کیپشن کچھ اور ہے, ٹائٹل کچھ اور ہے, عنوان کچھ اور ہے, نیچے حدیث کہیں اور کی ہے, اور وہ بھی پوری نہیں ہے, ٹکڑے. یہ مشہور بات ہے, یہ کوئی میں پہلی بار نہیں عرض کر رہا ہوں. یہ جو علم حدیث کے سنجیدہ طلبا ہیں سب جانتے ہیں کہ حدیث کے ٹکڑے کر کر کے بیان کیے گئے, ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا کامل ترین اور طویل ترین خطبہ خطبہ غدیر ہے, جو تقریباً ایک محدث کے قول کے مطابق 30-32 صفحات پر مشتمل ہے. اور جو متن کتاب احتجاج میں ہے وہ تقریباً 12 صفحات پر مشتمل ہے. طویل ترین خطبہ حضور کا, اور موقع ایسا تھا, دیکھیے نا جس اہتمام سے آیت آئی ہے, یا ایھا الرسول بلغ, اے پیغمبر پہنچا دیجئے جو آپ پر نازل ہوا ہے. اس آیت کے نازل ہونے کے بعد حضور نے مجمع کو روکا کہاں؟ میں نے عرض کیا مقام غدیر خم پر, جہاں سے راستے جدا ہوتے تھے. اور یہ نہیں کہ رکو ٹھہرو میں کچھ کہہ رہا ہوں سن لو پھر آگے بڑھنا, ایسا نہیں. قیام فرمایا, ٹھہر گئے, رک گئے, منزل کی, اور
اور اس کے بعد یہ اعلان کرائے کہ جو آگے بڑھ گئے ہیں ان سے کہو پیچھے آئیں, جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کا انتظار کیا جائے. کیا غیر معمولی اہتمام نہیں ہے؟ غیر معمولی اہتمام ہے. اچھا اس پورے قصے کو بعض بعض مصنفین اور بعض مقررین بعض باحثین بحث کرنے والے وہ اس پہ عنوان لکھتے ہیں حادثہ غدیر. ظاہر ہے ان کے لیے حادثہ ہے. ہمارے لیے مجدہ ہے, ہمارے لیے نعمت ہے, ہمارے لیے انعام ہے, ہمارے لیے اکرام ہے, ہمارے لیے اعزاز ہے, ہمارے لیے تکمیل دین و ایمان کی سند ہے. ان کے لیے حادثہ پڑھ کے آیا ہوں تب عرض کر رہا ہوں. اچھا دیکھیں اب آپ سے کیا چھپا ہوں, جب ایسی تعبیریں ایسے الفاظ ایسے فقرے پڑھتا ہوں تو کیا خون کھولتا ہوگا, کیا گزرتی ہوگی, کیا قیامت گزر جاتی ہے طبیعت پر. اس کے بعد کتنا غصہ پی کے صبر کر کے برداشت کر کے یہاں آتا ہوں تو ہنس ہنس کے آپ سے باتیں کرتا ہوں. اب اگر وہ صاحب خود سامنے آ جائیں جنہوں نے لکھا ہے حادثہ غدیر تو میرا ان کے ساتھ کیا رویہ ہونا چاہیے؟ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد صاحب. کس قدر صبر کرنا پڑتا ہے, کس قدر تحمل سے کام لینا پڑتا ہے. وہاں روکا ٹھہرایا سب کو اور اس کے بعد ایک طویل خطبہ ارشاد فرمایا نماز ظہر کے بعد. ظہر و عصر نماز ملا کر پڑھی اور اس کے بعد خطبہ ارشاد فرمایا. میں عرض کروں جو لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ تم لوگ نمازیں ملا کے کیوں پڑھتے ہیں, ہم رسول کی سنت غدیر پہ عمل کرتے ہیں. ہم ہر نماز ہر روز ظہر عصر ملا کے اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ غدیر بھلائی نہ جائے. صلوات پڑھ دیجئے محمد. روایت میں ظہر و عصر ملا کر پڑھی اس کے بعد خطبہ ارشاد فرمایا یہاں تک کہ مغرب کا وقت ہو گیا اور پھر مغرب و عشاء نماز ملا کر پڑھی. مدینے میں بھی پڑھی ہیں حضور نے نمازیں ملا کر, خود حج کے ایام میں, عرفات میں اور مزدلفہ میں مغرب و عشاء ملا کر وہاں نماز پڑھنی ہے اور ظہر و عصر ملا کر وہاں نماز پڑھنی ہے, وہ اپنی جگہ. لیکن غدیر بھی وہ مقام ہے جہاں حضور نے ظہر و عصر ملا کر نماز پڑھی اور مغرب و عشاء ملا کر نماز پڑھی. بہرحال اس کے بعد خطبہ ارشاد فرمایا, طویل ترین خطبہ ہے اور اس میں شروع سے لے کر جو کچھ عقیدے اور عمل سے متعلق پیغامات الہی ہیں سب پہنچائے, پھر دہرائے اور ہر بات پہ کہتے رہے اللہ حل بلہ کیا ہم نے پہنچا دی بات خدا کی تم تک, کیا ہم نے تبلیغ کر دیا پہنچا دیا تم تک, تبلیغ کر دی ہم نے, ابلاغ کا فریضہ ادا کر دیا ہم نے. اور سب کے آخر میں پھر آپ نے ولایت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ربانی پہنچایا, اور صرف پہنچایا ہی نہیں بس اب طاقت میری ساتھ چھوڑ رہی ہے لیکن میں وہ مقام وضاحت سے عرض کر دوں, پہنچایا ہی نہیں بلکہ خطبے کی تکمیل کے بعد
ایک خیمے میں، مخصوص خیمے میں امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا کہ وہ بیٹھیں، تشریف فرماؤ، اور سب سے کہا جا کر علی کی بیعت کرو اور علی پر سلام کرو، یہ کہہ کر السلام علیک یا امیر المومنین، اے امیر المومنین آپ پر سلام ہو. اس اعزاز اور اس اکرام اور اس احترام کا تصور کیجئے کہ رسول اللہ خود موجود ہیں اور حکم فرما رہے ہیں کہ علی کو امیر المومنین کہہ کر سلام کرو. اچھا، جتنا مجمع تھا، پورے مجمع کو حکم دیا، بہت سی اور جزئیات ہیں یہاں پر، یہ پورا عمل ایک دن میں ممکن نہیں تھا کہ پورا ہو جاتا. تو یہ کسی اور کی روایت نہیں بلکہ مورخ طبری کی طرف منسوب ہے یہ روایت، طبری نے اور دوسروں نے بھی نقل کیا ہے کہ ایک دن نہیں قیام رہا غدیر میں، مقام غدیر قم میں 3 دن قیام فرمایا. اچھا، اب یہاں پر والد ماجد کا جملہ دہرا رہا ہوں میں آپ کے سامنے. وہ زمانہ جہاں راستے قدم قدم نپے ہوئے تھے، جہاں معلوم تھا کہ مدینے سے مکے جانے والا کتنے دن میں پہنچے گا، مکے سے چلنے والا مدینے کتنے دن میں پہنچے گا، مکے سے طائف جانے والا کتنے دن میں پہنچے گا، مکے سے ینبع جانے والا کتنے دن میں پہنچے گا، مختلف ہر شہر، ہر قریے، ہر قصبے کا آدمی جانتا تھا کہ کتنے دن میں حاجی واپس آئے گا. انہوں نے اپنا اندازہ رکھا ہوگا، اور اب جب پیغمبر نے 3 دن اور روک لیا تو اب ہر ایک کی کیا کیفیت رہی ہوگی، ہر ایک کو فکر ہوگی کہ بھائی ہمارا بھائی حج کے لیے گیا تھا، واپس کیوں نہیں آیا، ہمارے والد حج پہ گئے تھے واپس کیوں نہیں آئے، ہمارا بیٹا حج پہ گیا تھا واپس کیوں نہیں آیا، ہمارا شوہر حج پہ گیا تھا واپس کیوں نہیں آیا، ہر ایک کو، ہمارا دوست حج پہ گیا تھا واپس کیوں نہیں آیا. اور جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہوگا انتظار کی کیفیت بڑھتی چلی جا رہی ہوگی. ایک دن گزرا، پریشانیاں بڑھی، رات گزر گئی، پریشانیاں اور بڑھیں، دوسرا دن پورا گزر گیا، پریشانیاں اور بڑھیں. آپ غور فرما رہے ہیں، وہ زمانہ جب میڈیا، سو کالڈ آج کا میڈیا موجود نہیں تھا، جب ٹیلی ویژن موجود نہیں تھا، جب ریڈیو موجود نہیں تھا، جب پرنٹ میڈیا موجود نہیں تھا، اور نامہ نگار حضرات موجود نہیں تھے اس طرح کے. اس زمانے میں پیغمبر کو حکم اللہ نے دیا تھا پہنچا دو، پیغمبر نے زمانے کا استعمال اس طرح کیا، صاحب زمان تھے نا، زمانے کا، زمان و مکان کا استعمال اس طرح کیا ہے کہ 3 دن روک کر پورے عالم اسلام میں وہ انتظار کی کیفیت پیدا کر دی کہ ہر شخص متجسس تھا، ہر شخص متفکر تھا، ہر شخص کو فکر لاحق ہو گئی تھی آخر جانے والا واپس کیوں نہیں آیا، جانے والا واپس کیوں نہیں آیا. اب 3 دن کے بعد فطری ماحول یہ بن گیا تھا کہ جب کوئی آئے تو پہلا سوال یہ ہو دیر کیوں ہوئی، اور آنے والے کے پاس اس کے سوا کوئی جواب نہ تھا کہ پیغمبر نے روکا تھا ایک پیغام پہنچانے کے لیے، اللہ نے کہا تھا پہنچا دو، پیغمبر نے اس طرح پہنچایا کہ ہر زبان پر یہ پیغام جائے. پوچھتا تھا دیر کیوں ہوئی، جواب کیا تھا، رسول نے روکا تھا. پھر رسول نے کس لیے روکا تھا، ایک پیغام دینے کے لیے. وہ پیغام کیا تھا، پیغام یہ تھا کہ حضور نے فرمایا کہ من کنت مولا فہذا علی المولا.
میں جس جس کا آقا ہوں, میں جس جس کا حاکم ہوں, میں جس جس کا سرپرست ہوں, میں جس جس کا مولا ہوں, بس یہ علی اس کے مولا ہیں. اب اس سے زیادہ گفتگو نہیں کروں گا, میں نے پہنچا دیا, آپ گواہی دیجیے گا. لیکن بس ایک جملہ اور عرض کر کے گفتگو ختم کروں, کہ یہ تو الفاظ پہنچا دیے میں نے, معنی میں جو بحث لوگ کرتے ہیں اس کا کیا کیا جائے. تو میں اپنا ہی پچھلا جملہ عرض کر سکتا ہوں جو اس سے قبل عرض کر چکا ہوں, کہ بھئی یہ اپنے اپنے ذوق کی بات ہے, یہ اپنی اپنی فہم کی بات ہے. لفظ پر اتفاق ہے نا, تمام عالم اسلام, تمام محدثین, امام بخاری سے لے کر امام مسلم سے لے کر امام ابو حنیفہ جیسے فقیہ سے لے کر اور جناب والا امام شافعی, امام مالک, امام احمد ابن حنبل, امام اوزاعی, امام قزاعی, جتنے ہیں, جتنوں کا آپ نام لے سکتے ہیں, سب متفق ہیں کہ حضور نے یہ الفاظ فرمائے. ٹھیک ہے نا, یہ الفاظ حضور نے فرمائے. اب ٹھہر کے ایک بات تو ختم کرنے کا جی چاہ رہا ہے, مگر ایک مسئلہ مثال کے طور پہ عرض کر دوں تاکہ اس کا بھی عملی فائدہ ہوگا. دیکھیے, مجتہدین کی رائے میں اختلاف کیوں ہوتا ہے؟ فقہا مجتہدین ان کی رائے میں اختلاف کیوں ہوتا ہے؟ فہم حدیث کی بنا پر, کون کس جملے سے کیا سمجھا. واضح ہے, اس کی مثال سب سے مشہور کیا ہے, سب سے مشہور مثال جو دی جا سکتی ہے, مبتلا بے رویت ہلال کا مسئلہ. ہر سال چاند کا مسئلہ ہوتا ہے کہ جناب والا عید کب ہوگی. رویت ہلال کے مسئلے میں جملہ بس یہ ہے کہ سوم لرؤیا وافطر لرؤیا, رویت ہو جائے تو روزہ رکھو اور رویت ہو جائے تو عید کر لو, جملہ یہی ہے. اب اسے لوگ کیا سمجھے, اس میں کہیں افق وغیرہ نہیں ہے, یہ تو علم حیات سے قرض لے لیا گیا. لیکن ظاہر ہے کہ جو علوم متداول ہیں, جو ہمارے درمیان علوم رائج ہیں, انہی کی روشنی میں تو عقلیں پروان چڑھتی ہیں. تو اب ایک شخص نے یہ سمجھا کہ حضور نے یہی تو فرمایا کہ جب چاند نظر آئے تو روزہ رکھو, جب چاند نظر آئے تو عید کرو. میں لندن میں رہتا ہوں, لندن کے افق پہ چاند نظر نہیں آیا تو میں عید کیسے کروں. یہ یہی سمجھتا ہے کہ نظر آنے کے معنی ہے کہ جس افق میں میں ہوں اس افق پہ نظر آنا چاہیے. دوسرا یہ سمجھتا ہے, وہ اس حدیث کی مخالفت نہیں کر رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے بھائی یہی تو ہے کہ نظر آ جائے تو عید کرو. نظر آ گیا, لندن میں نظر نہیں آیا, تہران میں نظر آ گیا. نظر آ گیا لندن میں نہیں نظر آیا, پیرس میں نظر آ گیا, فرینکفرٹ میں نظر آ گیا, کہیں اور نظر آ گیا. نظر آ گیا یا نہیں, یعنی نئے چاند کی ولادت ہو گئی, بس اتنا کافی ہے. اگر ثابت ہے کہ ہو گیا تو بس حضور کے عمل پر ارشاد ہے, ارشاد پر عمل ہے. اور ہمارے یہاں دونوں کو یہ قیامت تک چلتا رہے گا اختلاف. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ آپس میں وہ ثقافت پیدا کیجیے, ذہنوں کی اور مزاجوں کی تربیت ایسی کیجیے کہ ان باتوں پہ لڑائی نہ ہو, ان باتوں پہ جھگڑا نہ ہو, ان باتوں پہ گھروں میں خلفشار نہ ہو, ان باتوں پر سوسائٹی میں خلفشار نہ ہو. دو فہم ہیں, جملہ ہے کہ اس جملے کی مخالفت کوئی نہیں کر رہا ہے, اس جملے کو رد کوئی نہیں کر رہا ہے, مگر اس جملے کی فہم کے مطابق عمل کر رہا ہے. ایک کے لیے ثابت ہے, ایک کے لیے ثابت نہیں ہے. غور فرمایا آپ نے, تو ذہنوں کی اور مزاجوں کی تربیت کی ضرورت ہے. لیکن یہ مثال ذہن میں رہے, یہ مثال ذہن میں رہے
اس سے قریب تر بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں. اگرچہ وہاں کسی کو راہ مفر ملے گی نہیں. حضور نے یہی تو کہا ہے من کنت مولا وہاب علی مولا. آپ بتائیے کہا ہے یا نہیں؟ جی بالکل کہا ہے. تو آپ مولا کے کیا معنی سمجھتے ہیں؟ اب یہ اپنی اپنی سمجھ کی بات ہے. علی کو کیا سمجھتے ہیں یہ سمجھنے سے پہلے یہ بتانا ہوگا محمد کو کیا سمجھتے ہیں. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا سمجھتے ہیں؟ یہی وہ منزل ہے جہاں راہ مفر ملے گی نہیں. آپ محمد ابن عبداللہ المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا رسول سمجھتے ہیں، نبی سمجھتے ہیں، حاکم سمجھتے ہیں، آقا سمجھتے ہیں، شفیع سمجھتے ہیں، مولا سمجھتے ہیں، یا اپنا یار غار سمجھتے ہیں، صرف ایک دوست سمجھتے ہیں؟ اور فرمانے آپ ہم آپ جو بھی سمجھتے ہو وہ آپ کی سمجھ. ہم مصطفیٰ کو مولا اس معنی میں سمجھتے ہیں کہ مصطفیٰ حاکم ہیں، مصطفیٰ شفیع ہیں، مصطفیٰ آقا ہیں، مصطفیٰ سرپرست ہیں. اور جب ہم نے مصطفیٰ کو حاکم مانا اور ان کی زبان مبارک سے سنا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا، ہم نے وہی طے کر لیا اگر میرے حاکم محمد ہیں تو علی بھی میرا حاکم ہے، اگر میرے مولا محمد ہیں تو علی بھی میرا مولا ہے، اگر میرے آقا محمد ہیں تو علی بھی میرے آقا ہے. بس میرا خیال ہے الفاظ بھی پہنچا دیے میں اور معنی بھی آپ تک پہنچا دیے. اب دست دعا بدل کرتے ہیں. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. پروردگار ہم نے منادی کی ندا سنی ہے، پروردگار ہم نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ندا مبارک سنی ہے، پروردگار ہم ایمان لائے ہیں، پروردگار ہمارے گناہوں سے چشم پوشی فرما، پروردگار ہماری مغفرت فرما، پروردگار ہمیں قوت عطا فرما، طاقت عطا فرما کہ ہم نسلاً بعد نسلاً تیرے اس پیغام کو آگے بڑھاتے رہیں. پروردگار اس نعمت ولایت کے آخری امانت دار کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے.